آداب عرض ہے ناظرین، میں آصف علی اور آپ دیکھ رہے ہیں روبی اردو نیوز۔ سب سے پہلے نظر ڈالیں گے اہم خبروں پر۔ وزیر اعلی رونت ریڈی کا امریکہ کے مختلف شہروں کا دورہ جاری، بیرونی کمپنیوں سے سرمایہ کاری کے سلسلے میں یاداشت مفاہمت۔ علیحدہ ریاست تلنگانہ کے نظریہ ساز پروفیسر جے شنکر کی یوم پیدائش پر ان کی خدمات کو خراج، وزیر اعلی ریونت ریڈی اور بی آر ایس کے صدر کے سی آر نے بھی پیش کیا خراج۔ مرکزی حج کمیٹی میں کرپشن کی سی بی آئی تحقیقات کروائی جائے، صدر مجلس بیرسٹر اویسی نے کیا مطالبہ۔ مختلف سرکاری محکمہ جات کے عہدیداروں کے ساتھ اجلاس، کلکٹر حیدرآباد نے وقف اراضیات کے تحفظ کے سلسلے میں کیا تبادلہ خیال۔ دیکھتے ہیں خبروں کی تفصیل۔ وزیر اعلی تلنگانہ اے ریونت ریڈی کی جانب سے امریکہ کے مختلف شہروں کا دورہ جاری ہے تاکہ ریاست میں بیرونی سرمایہ کاری کو یقینی بنا جا سکے۔ اس سلسلے کے تحت وزیر اعلی مختلف بیرونی کمپنیوں سے یادداشت مفاہمت بھی کر رہے ہیں تاکہ بیرونی سرمایہ کاری ریاست میں کی جا سکے۔ اس سلسلے کے تحت انہوں نے منگل کو ٹرائیجین ٹیکنالوجیز نامی کمپنی کے ساتھ بھی یادداشت مفاہمت دستخط کیے، جس کے تحت آرٹیفیشل انٹیلیجنس سینٹر کا قیام حیدرآباد میں عمل میں لایا جائے گا، جس سے 1000 آئی ٹی جابز پیدا ہوں گے۔ اس موقع پر کمپنی عہدیداروں کے علاوہ ریاستی وزراء و دیگر بھی موجود تھے۔ کمپنی ذرائع کے مطابق تقریباً 1000 آئی ٹی ایمپلائیز کو پہلے وہ ٹریننگ دے گی، جس کے بعد جابز فراہم کیے جائیں گے۔ مرکزی وزیر جی کشن ریڈی نے کہا ہے کہ ریاست تلنگانہ میں بی جے پی کو پارلیمانی نشستیں حاصل ہوئی ہیں، جس کا سہرا بی جے پی قائدین اور کارکنوں کے سر جاتا ہے۔ وہ مرکزی قیادت سے نمائندگی کر رہے ہیں کہ نامزد عہدوں کے لیے ریاست تلنگانہ کے بی جے پی قائدین کو ترجیح دی جائے۔ ناظرین، اس خبر کے ساتھ دیگر سیاسی خبروں پر نظر ڈالیں گے محمد اختر کے ساتھ۔ سابق اسپیکر مدھوسودھن چاری اور سابق وزراء سری نواس گوڑ، جی نرنجن ریڈی اور دیگر نے پروفیسر جے شنکر کی یوم پیدائش کے موقع پر پارٹی آفس میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ پروفیسر جے شنکر نے تلنگانہ تحریک میں جو جدوجہد کی تھی وہ ناقابل فراموش ہے۔ سابق اسپیکر مدھوسودھن چاری نے بتایا کہ پروفیسر جے شنکر کو اردو زبان پر بھی کافی عبور حاصل تھا۔ انہوں نے تیلگو زبان کے ساتھ ساتھ اردو زبان کے ٹیچر کی حیثیت سے بھی خدمات انجام دی۔ سری نواس گوڑ نے بتایا کہ جے شنکر تلنگانہ کی عوام کے لیے جو خواب انہوں نے دیکھا تھا، اسے سابق وزیر اعلی کے چندر شیکھر راؤ نے پورا کیا ہے۔ صدر نشین پردیش کانگریس میڈیا کمیٹی ایس رام موہن ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بی آر ایس قائدین سے سوال کیا کہ کیا سابق وزیر اعلی کے چندر شیکھر راؤ نے اپنے دور اقتدار میں ایک بھی مرتبہ ریاست میں سرمایہ کاری لانے کے لیے بیرونی ممالک کا دورہ کیا تھا، اس کی وضاحت کریں۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلی ریونت ریڈی نے صرف 8 ماہ میں 2 مرتبہ بیرونی ممالک کا دورہ کرتے ہوئے امریکہ اور دیگر ممالک کے سرمایہ کاروں کو ریاست میں سرمایہ کاری کرنے کی کامیاب ترغیب دی ہے۔ انہوں نے بی جے پی پر بھی تنقید کرتے ہوئے بتایا کہ تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے مرکزی وزراء کشن ریڈی اور بنڈی سنجے ریاست کی عوام کے لیے بے فیض ہیں۔ మరి విద్యార్థుల్లో అవగాహన సదస్సు, పరిశుభ్రత, పచ్చదనం
మన జీవన విధానానికి ఎట్లా తోడ్పడతాయి, అంతేకాకుండా ఆత్మస్థైర్యం తోటి విద్యార్థులు ముందుకు ఎట్లా పోవాలనేటటువంటి ఒక కల్చరల్ మేనిఫెస్ట్ ఏదైతే ప్రభుత్వం తీసుకొని వచ్చిందో, దీని యావత్ విద్యార్థి లోకమే కాదు మరి పేరెంట్స్ కూడా స్వాగతిస్తున్నటువంటి సందర్భాన్ని నేను మళ్ళొకసారి గుర్తు చేస్తా ఉన్నా. గత చరిత్రలో ఎప్పుడన్నా జరిగిందా, తెలంగాణ నుంచి దశాబ్ది కాలంలో ఒక ముఖ్యమంత్రి గారు రాష్ట్రానికి నిధులు తీసుకొని వచ్చేటటువంటి దాంట్లో, కంపెనీలను తీసుకొని వచ్చేటటువంటి ప్రయత్నంలో భాగంగా ఈ రోజున ముఖ్యమంత్రి గారు ఖండాలు దాటిపోయినటువంటి చరిత్ర ఉండేనా? కానీ ఈ ముఖ్యమంత్రి గారు, ప్రజల ముఖ్యమంత్రి రేవంత్ రెడ్డి గారు ప్రజాప్రభుత్వం ముందుకు తీసుకొని పోతా ఉంది. అదేవిధంగా ریاستی وزیر پونم پربھاکر نے حکومت کے شروع کردہ شجرکاری پروگرام میں حصہ لینے کے بعد خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ شجرکاری سے متعلق نظام دکن نے بڑی انمول بات کہی تھی، وقار آباد کی ہوا حیدرآباد کی عوام کے لیے دوا کے طور پر نعمت بن رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ خدائی آکسیجن شجرکاری کے ذریعے حاصل کی جا سکتی ہے، اس لیے ہر فرد کو چاہیے کہ حکومت کے شروع کردہ پروگرام میں حصہ لیتے ہوئے کم از کم ایک پودا ضرور لگائے۔ قابل عظیم پونم پربھاکر نے صدی پیٹ حسن آباد کی جھیل کا معائنہ کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ کلکٹر کو ہدایت دی کہ وہ اس جھیل کی آلودگی کو دور کریں۔ صدر ریاستی بی جے پی اور مرکزی وزیر کشن ریڈی نے اسمبلی انتخابات میں پارٹی کو 8 نشستیں حاصل ہونے پر پارلیمانی انتخابات میں تلنگانہ میں بی جے پی کے ووٹوں کے فیصد میں اضافے کے ساتھ 8 نشستوں پر کامیابی حاصل کرنے کے بعد بی جے پی اعلی کمان پر اس بات کا زور دے رہی ہے کہ پارٹی کی جانب سے مرکزی حکومت کے نامزد عہدوں پر تلنگانہ بی جے پی قائدین کو صدر نشین کے عہدے پر فائز کریں، خاص کر مہیلا کمیشن، بی سی کمیشن، ایس سی کمیشن، مائنورٹی کمیشن اور ریلوے کے نامزد عہدوں پر تلنگانہ میں پارٹی کو مستحکم کرنے والے قائدین کو فائز کریں۔ صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کا عہدہ حاصل کرنے کے لیے ایک درجن سے زائد قائدین دوڑ میں شامل ہیں اور کئی قائدین یہ عہدہ حاصل کرنے کے لیے نئی دہلی میں گزشتہ 2 روز سے کیمپ کیے ہوئے ہیں، جن میں قابل ذکر انجن کمار یادو، مدھو گوڑ یاشکی، سمپت کمار اور دیگر شامل ہیں۔ پارٹی ذرائع کے مطابق اعلی کمان نے ایس سی طبقے سے تعلق رکھنے والے رکن پارلیمنٹ بلرام نائک کو صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی مقرر کرنے کا من بنا لیا ہے۔ اس تعلق سے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے دورے امریکہ سے واپسی کے بعد باضابطہ اعلان کیا جائے گا۔ بی آر ایس کی رکن کونسل کے کویتا اب بھی تہاڑ جیل میں محروس ہے، جہاں وہ شراب اسکیم کے الزامات کا سامنا کر رہی ہیں۔ ایم ایل سی کے کویتا سے پارٹی قائد ہریش راؤ نے ملاقات کی، توقع کی جا رہی ہے کہ اس ملاقات کے بعد بی آر ایس پارٹی اپنی طرف سے ایک پالیسی اپنائے گی جس کے تحت کہ کویتا کی ضمانت کو یقینی بنایا جائے گا۔ ناظرین اس خبر کے ساتھ دیگر خبروں پر نظر ڈالیں گے محمد اختر کے ساتھ۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے مرکزی حج کمیٹی میں کرپشن کی سی بی آئی تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ لوک سبھا میں آج بیرسٹر اویسی نے اس سال حج کے دوران حجاج کو پیش آئی مشکلات کا بھی حوالہ دیا اور کہا کہ حج کمیٹی میں رشوت خوری عروج پر ہے۔ انہوں نے کہا کہ پرائیویٹ ٹور آپریٹرز سے بھی رشوت لی جا رہی ہے، تاہم انہیں کرپشن سے پاک بنایا جانا چاہیے۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ فوری طور پر رشوت کے معاملات کی سی بی آئی کے ذریعے تحقیقات کروائی جائے۔ حج کمیٹی میں جو کرپشن چل رہا ہے اس کے بارے میں میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہ رہا ہوں۔
हज कमेटी के सीईओ का अपॉइंटमेंट का एडवर्टाइजमेंट 3/11/2023 को दिया गया था, उसके बावजूद भी एक परमानेंट सीईओ को अपॉइंट नहीं करने की वजह से हज कमेटी में जो हाजी हिंदुस्तान से सऊदी अरब जाते हैं वहाँ पर जो करप्ट ऑफिशियल है सब स्टैंडर्ड बिल्डिंग का सिलेक्शन करते हैं और हमारे हिंदुस्तान के हाजियों को बड़ी तकलीफ हुई। सीईओ नहीं रहने की वजह से वहाँ के अहदेदारों ने मीना मुजदलफा अरफात में कंपनी को जो दिया जाता है हाजियों की खिदमत के लिए उनसे पैसे लिए। प्राइवेट टूर ऑपरेटर सर उनका लाइसेंस रिन्यू नहीं किया जाता जब तक एक एक हाजी के ऊपर 1,00,000 रुपया रिश्वत नहीं दी जाती उन ऑफिशियल्स को। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इन ऑफिशियल्स का 8 साल से मिनिस्ट्री में है, सीएसएस रूल्स के खिलाफ है, ट्रांसफर नहीं होता। एक अहदेदार को सस्पेंड टर्मिनेट कर दिया गया, उसके रिश्तेदार दिल्ली में काम कर रहे हैं 50-60 हज़ार तनख्वाह पर। गैर जरूरी तौर पर मुंबई में 35 लोगों को निकाल दिया गया नौकरी से। मेरा आपके जरिए से हुकूमत से मुतालबा है कि सीबीआई के जरिए हज कमेटी करप्शन की इंक्वायरी करवाई जाए, उन तमाम अहदेदारों को हटाया जाए और आखिर में सर प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के लिए गवर्नमेंट एक सिस्टम बनाए ताकि इन प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स को करप्शन से बचाया जाए। हज कमेटी से जो गरीब हिंदुस्तान के हाजी जाते हैं उनको तकलीफ से बचाया जाए, मेरा हुकूमत से मुतालबा है। तेलंगाना के वजीर टी नागेश्वर राव ने बताया है कि महकमे ज़राअत का मकसद है कि यौम आज़ादी तक 2,00,000 रुपये तक के किसानों के खर्च की माफ़ी को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि वज़ीर आला की भी कोशिश है कि जल्द से जल्द कर्ज़ों की माफ़ी को यकीनी बनाया जाए और इसके लिए पूरी कोशिश जारी है। 3,02,00,000 स्वातंत्र दिनोत्सव रोजने गौरव मुख्यमंत्री गारितो ఎన్రోల్ చేయించాలనేది వ్యవసాయ శాఖ యొక్క ఆలోచన। तेलंगाना के जयशंकर भोपालपल्ली की अदालत ने साबिक वज़ीर आला के सीआर को मिडिगड्डा बैरेज कालेश्वरम के हिस्से को हुए नुकसानात के सिलसिले में नोटिस जारी की है। बताया गया है कि इस सिलसिले में साबिक वज़ीर हरीश राव को भी नोटिस जारी की गई है और इसकी अगली समाअत 5 सितंबर को मुकर्रर की गई है। बीआरएस के केटीआर और हरीश राव ने दिल्ली की तिहाड़ जेल में पार्टी के रुकन कौंसल के कविता से मुलाकात की। वाज़ह रहे कि केटीआर गुज़िश्ता 2 दिनों से दिल्ली में मुक़ीम हैं। पार्टी से मुनहरिफ हुए अरकान असम्बली के खिलाफ कानूनी कार्रवाई और मशावरत के सिलसिले में केटीआर दिल्ली में अपनी सरगर्मियों को जारी रखे हुए हैं। गुज़िश्ता रोज़ केटीआर ने कहा था कि हम मुनहरिफ हुए अरकान असम्बली के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू होंगे। बीआरएस पार्टी के लीडर एम कृष्णांक ने इल्ज़ाम लगाया है कि रेवंत रेड्डी धोखेबाज और फर्जी कंपनियों को लाने के लिए अमेरिका गए हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कुछ दस्तावेजात पेश किए और कहा कि काढ़ा होल्डिंग्स नामी कंपनी का आगाज़ हुए 4 महीने हुए हैं, वो किस तरह 839 करोड़ रुपये की सरमायाकारी कर सकती है। कृष्णांक ने कहा कि फर्जी और धोखा वाली कंपनियों की तरफ से अखबारात में झूठे इश्तहारात भी दिलाए जाते हैं। उनका इल्ज़ाम था कि मैनहार्ट नामी कंपनी ने पाकिस्तान में 3,000 करोड़ लूटा था और अब इसे यहाँ पर लाने की बात की जा रही है। कृष्णांक ने यह भी कहा कि रेवंत रेड्डी बैरूनी सरमायाकारों को रागिब करने में केटीआर का मुकाबला नहीं कर सकते। रेवंत रेड्डी सिर्फ बोगस और फर्जी कंपनियों पर इन्हेसार कर रहे हैं। बीआरएस के आरएस प्रवीण कुमार ने कहा है कि तमाम तबकात के साथ तकरारती इम्तिहानात में इंसाफ हो सके इसके लिए केसीआर ने जियो 55 को जारी किया था। मीडिया से बात करते हुए प्रवीण कुमार ने बताया कि आज जियो 55 की जगह जियो 29 लाया गया है और इससे बेरोज़गार नौजवानों के मुंह में मिट्टी डाली जा रही है, जबकि ये जियो बेरोज़गार नौजवानों के लिए ठीक नहीं रहेगा।
దుబాక్ మండల్ కే పోచయా నమీ శఖ్స్ కో సాల్ 2015 మే అప్ని మా కే ఖత్ల్ కే సిల్సిలే మే ఖుసూర్వార్ ఖరార్ దియా గయా థా. పోచయా పర్ ఇల్జామ్ థా కే ఉస్నే అప్ని మా కా గలా దబాకర్ ఖత్ల్ కియా థా اور اسے خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی تھی. پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں ڈاکٹرز قتل کی وجہ واضح نہیں کر پائے تھے. 6 سال پہلے پوچیا جیل میں ہی فوت ہو گیا تھا اور اب بتایا گیا ہے کہ تلنگانہ ہائی کورٹ نے ایک فیصلے میں پوچیا کو بے قصور قرار دیا ہے. ابتدائی انصاف نہ ملنے سے پوچیا جیل میں رہا اور وہیں اس کی موت ہو گئی, اور جب اسے انصاف ملا تو اس دنیا سے رخصت ہو چکا تھا. کلکٹر حیدرآباد انودیپ آئی اے ایس نے مختلف سرکاری محکمہ جات کے عہداروں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کرتے ہوئے وقف اراضیات کے تحفظ کے سلسلے میں تبادلہ خیال کیا. ان سرکاری محکمہ جات میں جی ایچ ایم سی کے علاوہ وقف بورڈ, محکمہ پولیس اور مائنارٹی ویلفیئر کے عہدیدار بھی موجود تھے. بعض انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ وقف اراضیات کے تحفظ کو یقینی بنانے کے سلسلے میں اجلاس منعقد کیا گیا اور مختلف محکمہ جات کے عہدیداروں سے اس سلسلے میں تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے. وقف لینڈز ہے حیدرآباد میں, تو اس کا پروٹیکشن میں انکروچمنٹ سے اور انکروچمنٹس نکالنے میں تو یہ سارے ایشوز ڈسکس کیا گیا ہے, اور ایک ایکشن پلان بھی ہم نے بنا کے آگے ٹائم میں یہ ایکشن پلان ہم امپلیمنٹ کر کے حیدرآباد میں جتنے بھی 1784 ایکرز آف وقف لینڈ ہے اس کو ہم پروٹیکٹ کرنے کی وہ ایکشن پلان اور اسٹیپس لے لیں گے. سر یہ جو کوآرڈینیشن کا ضرورت ہی اور کوآرڈینیشن مضبوط کرنے کی آوشیکتا ہے. ابھی جو ہے انڈیویجول سائلوس میں کام ہو رہا ہے, جو وقف بورڈ کا کام وقف الگ اور ریونیو آفیسرز اور جی ایچ ایم سی اور پولیس الگ الگ جو کام کر رہے ہیں, تو اس کے حساب سے انکروچرز سے اس کا ایڈوانٹیج لیتے ہوئے کئی سارے انکروچمنٹس کرنے کی ان کو چانس مل رہے ہیں, تو اسی لیے ہم نے یہ کوآرڈینیشن کمیٹی پلیٹ فارم کو اور فریکوینٹلی ملتے ہوئے وی ول ٹیک آل ایکشن اینڈ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ, تاکہ وہ جی ایچ ایم سی ہو, پولیس ہو, وقف بورڈ ہو, ریونیو ہو, سارے مل کے ایک ڈیٹا بیس بنائیں گے اور اس کو امیڈیٹلی جہاں جہاں وقف لینڈس ابھی پی او بی میں نہیں رکھا گیا ہے وہ ترنت پی او بی میں رکھ کے پروٹیکٹ کر کے, اور جو انکروچمنٹس ہے اس کو بھی لیگلی کیسے ہم ریٹریو کرنے کے لیے وہ ایکشن پلان ہم امپلیمنٹ کریں گے. ابھی کے لیے تو وی ہیو گیون ٹائم لائنس دیا ہے, تو ٹائم لائن کے حساب سے وہ لوگ بھی بولا ہے کہ وہ لے کے آئیں گے, اس کے حساب سے دیکھیں گے. ابھی جو ہے ہمارا مقصد یہ ہے کہ سب لوگ مل کے وقف لینڈ پروٹیکشن کرنے کا, یہ کہیں کسی امپلائی کے خلاف یا پھر کسی کا یہ کرنے کا مقصد نہیں ہے ہمارا. تو پہلے جو یہ کمیٹی جو طے کر لیا ہے اس کے حساب سے امپلائیز کو رسپانسبلٹی دیا گیا ہے, جو رسپانسبلٹی ہے وہ اس کا ریویو نیکسٹ میٹنگ میں کرائیں گے, اس کے حساب سے دیکھیں گے. ٹھیک ہے, وہ گورنمنٹ کو ہم وی ول برنگ اٹ ٹو دا نوٹس آف دا گورنمنٹ, جہاں جہاں ویکنسی سے اس کو بھی بھر لیں گے. یونائٹڈ مسلم فورم آف تلنگانہ اینڈ آندھرا پردیش نے مرکزی حکومت کی جانب سے مرکزی وقف ایکٹ میں کی جانے والی ترمیمات کی پرزور مخالفت کی ہے. اس سلسلے میں جنرل سیکرٹری مولانا سید منیر الدین احمد مختار کی دستخط سے ایک بیان جاری کیا گیا. یونائٹڈ مسلم فورم نے مرکزی حکومت کی مجوزہ وقف قانون کی مخالفت کرتے ہوئے رد عمل کا اظہار کیا ہے کہ حکومت وقف جائیداد و املاک کے تحفظ کے لیے سنجیدہ ہو تو وہ مسلمانوں کو اعتماد میں لیتے ہوئے وقف بورڈ کو عاملانہ اختیار فراہم کرے اور اس کا قانونی تحفظ کرے. فورم کے ذمہ داران مولانا مفتی سید صادق محی الدین فہیم صدر, مولانا خالص سیف اللہ رحمانی, مولانا سید شاہ علی اکبر نظام الدین حسینی صابری, مولانا سید شاہ حسن ابراہیم حسینی قادری سجاد پاشا کے علاوہ دیگر اراکین نے اپنے مشترکہ بیان میں کہا کہ پارلیمنٹ کا جاری اجلاس میں حکومت وقف قانون میں ترمیمات سے متعلق مسودہ پیش کرنے جا رہی ہے.
اس مسودے میں کن نکات کو شامل کیا جا رہا ہے، کن نکات کو حذف کیا جائے گا، اس پر مسلمانوں کی نمائندہ تنظیموں، اداروں، شخصیات، مسلم اراکین پارلیمان سے مشاورت کی جائے. ماضی میں مسلم خواتین سے انصاف کے نام پر طلاق کا جو قانون مسلمانوں سے بنا کسی مشاورت کے بنایا گیا، اس سے مسلم خواتین کو نقصان ہو رہا ہے. حکومت دستور میں دی گئی ضمانتوں کے برخلاف مسلمانوں کو الجھائے رکھنے، آئے دن کسی نہ کسی عنوان سے ان پر عرصہ حیات تنگ کرنا چاہتی ہے. وقف جائیدادیں مسلمانوں کے آبا و اجداد کی جانب سے فلاح و بہبود، خیرات و خاص مذہبی کام کے لیے دی گئی ہیں. ملک میں دفاع اور ریلوے کے بعد سب سے زیادہ تقریباً 10 لاکھ ایکڑ سے زیادہ اراضیات رجسٹرڈ وقف ہیں. ان اوقاف اراضیات پر حکومت لال آنکھیں دکھا رہی ہے. بی جے پی اقتدار والی چند ریاستوں میں عدالتی کاروائیوں کے باوجود ریونیو ریکارڈز میں رد و بدل کرتے ہوئے درج رجسٹرڈ موقوفہ اراضیات پر دعوے کیے جا رہے ہیں. حکومت مسلمانوں کو ان کا جائز حصہ دینے میں ناکام رہی ہے اور حالیہ بجٹ میں اقلیتی بہبود کے لیے معمولی رقم مختص کی گئی. تعلیمی فیلوشپ کو ختم کر دیا گیا اور اسکالرشپ کی رقم گھٹا دی گئی ہے. روزگار کے مواقع الٹا چھینے جا رہے ہیں. جھوٹی شکایتوں پر ان کے مکانات و دکانات کو بلڈوز کیا جا رہا ہے. حکومت مسلمانوں کے تئیں نیک نیت نہیں ہے. اس صورتحال میں وقف جائیدادوں سے متعلق حکومت کا مجوزہ قانون حکومت کی بدنیتی کو ظاہر کرتا ہے. فورم تلگو دیشم پارٹی اور جنتا دل یو کی خیالات کو متوجہ کرتا ہے کہ وہ قانون میں ترمیم کے نام پر مسلمانوں کی موقوفہ اراضیات و املاک کو ہڑپ کرنے حکومت کی امکانی سازش کا تدارک کرے. اگر اس طرح کا کوئی قانون پیش کیا جاتا ہے تو حکومت کی تائید کرنے والی جماعتیں اس کی مخالفت کریں. فورم نے آئمہ مساجد و خطیب صاحبان سے بھی اپیل کی ہے کہ جمعے کے خطبات و خطابات کے ذریعے وقف املاک و جائیدادوں کے تحفظ کے لیے عوامی شعور کو بیدار کریں. فورم نے اس موقف کا اظہار کیا ہے کہ وقف قانون میں تبدیلی کے نام پر وقف جائیدادوں کو ہڑپنے کی کسی بھی کوششوں کی ہر سطح پر مخالفت کی جائے گی. کلو میں اتحاد المسلمین کی اراکین اسمبلی اور اراکین بلدیہ متعلقہ حلقوں اور ڈویژنز میں ترقیاتی کاموں کی تکمیل کے علاوہ حکومتی اسکیمات کی تکمیل کے لیے اقدامات میں مصروف ہے. اس سلسلے کے تحت مجلسی نمائندہ کارپوریٹر اولڈ ملک پیٹ ڈویژن محمد سیف الدین شفیع نے حکومت اور جی ایچ ایم سی کی جانب سے شروع کیے گئے سوچھ دانم پچھا دانم پروگرام کا آغاز کیا. اس موقع پر جی ایچ ایم سی عہدیداروں کے علاوہ سرگرم مجلسی کارکن بھی موجود تھے. اس پروگرام میں نہ صرف یہ کہ صاف صفائی کو یقینی بنایا جا رہا ہے بلکہ ڈیبرس کی منتقلی اور دیگر کام بھی کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ مجلسی نمائندہ کارپوریٹر محمد سیف الدین شفیع نے سیلف ہیلپ گروپ سے وابستہ خواتین کی جانب سے منعقدہ اس ایک پروگرام میں بھی شرکت کی. اس پروگرام میں بھی انہوں نے مجلسی سرگرم کارکنوں کے ہمراہ شرکت کی. راج نگر ایکسائز پولیس نے باوسوخ اطلاع پر کاروائی کرتے ہوئے گڑمبا بنانے کے لیے منتقل کیے جا رہے گڑ کی بڑی مقدار ضبط کی. رنگاریڈی کے راج نگر ایکسائز پولیس نے گڑ کو ضبط کر لیا جو پوڑم سے نلگنڈا ضلع کیشو نگر کالونی میں ناتوسارا کی تیاری کے لیے لے جایا جا رہا تھا اور گڑمبا بنانے کے لیے یہ استعمال کیا جانے والا تھا. پولیس نے 6 لاکھ روپے مالیت کا گڑمبا بنانے کے لیے گڑ اور مختلف اشیاء جو منتقل کی جا رہی تھیں اسے ضبط کیا. لاتور سے حیدرآباد تک 4 افراد اکٹھے حیدر گڑا کے شنگر کالونی آئے اور یہاں سے انہوں نے اس گڑ کو نلگنڈا ضلع لے جانے کی کوشش کی تھی کہ اطلاع پر پولیس نے یہ کاروائی کی. ضلع محبوب نگر کے ارکان منڈل میں پیش آئی ایک واقعے میں ایک شخص پر لاٹھیوں سے حملہ کرتے ہوئے اس کا قتل کر دیا گیا. اطلاع ملتے ہی متعلقہ پولیس مقام واقعہ پر پہنچی اور ناش بغرض پوسٹ مارٹم دواخانہ منتقل کرتے ہوئے اس سلسلے میں ایک کیس بھی درج کیا گیا. محبوب نگر ضلع کے ادکال منڈل کے کٹرام میں ایک شخص کا بے دردی سے قتل کر دیا گیا.
काताराम गांव में एक शख्स पर मुखालिफीन ने लाठियों से हमला किया जिसमें उस शख्स की मौत वाक़ हो गई। मकामी अफराद ने फौरी तौर पर पुलिस को मुतल्ला किया जिसके बाद पुलिस मकामी वाक़े पर पहुंची और नाश को बौर्ज़ पोस्टमार्टम दवाखाना मुंतकल किया गया और इस सिलसिले में एक केस दर्ज करते हुए तहकीक़ात का भी आगाज किया गया। एक्साइज स्टेट टास्क फोर्स टीम की जानिब से भी मुख्तलिफ हदूद में कार्रवाइयां जारी हैं। इस सिलसिले के तहत धूलपेट में एक गांजे के केस का इंकशाफ हुआ जिसके दौरान एक शख्स को हिरासत में लिया गया। एक्साइज स्टेट टास्क फोर्स टीम ने एक्साइज स्टेशन धूलपेट टीम के साथ मुश्तरका कार्रवाई करते हुए धूलपेट में एक गांजे के केस का इंकशाफ किया और एक शख्स को हिरासत में लेते हुए उसके कब्जे से 1 किलो 128 ग्राम गांजा जब्त किया। कमलासन रेड्डी आईपीएस की निगरानी में मस्कुरा कार्रवाइयां की जा रही हैं। पुराना पुलता रहीमपुरा जाने के दौरान इस शख्स को हिरासत में लिया गया और उसकी एक्टिवा मोटर बाइक भी जब्त की गई। इसकी शिनाख्त दीपक साकिन धूलपेट की हैसियत से की गई। आखिर में देखते हैं सुर्खियां एक बार फिर। वज़ीर-ए-आला रेवंत रेड्डी का अमरीका के मुख्तलिफ शहरों का दौरा जारी, बैरूनी कंपनियों से सरमायाकारी के सिलसिले में याददाश्त मफाहमत। अलाहदा रियासत तेलंगाना के नजरिए साज प्रोफेसर जयशंकर की योम पैदाइश पर उनकी खिदमात को खराज, वज़ीर-ए-आला रेवंत रेड्डी और बीआरएस के सदर केसीआर ने भी पेश किया खराज। मरकजी हज कमेटी में करप्शन की सीबीआई तहकीकात करवाई जाए, सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी ने किया मुतालबा। मुख्तलिफ सरकारी महकमजात के अहदेदारों के साथ इजलास, कलेक्टर हैदराबाद ने वक्फ अराजियात के तहफ्फुज के सिलसिले में किया तबादले ख्याल। इसी के साथ रूबरू न्यूज़ यहीं अख्तिताम पज़ीर होती हैं। रियासती, कौमी और बैल्फामी खबरों के लिए देखते रहिए रूबरू न्यूज़। हम इस उम्मीद के साथ आपसे इजाज़त लेंगे कि आपका आने वाला दिन अच्छा होगा। अस्सलामु अलैकुम।